वेलकम टू MF बुक्स। हम अपने तमाम दोस्तों को उनके फेवरेट इंफॉर्मेटिव चैनल MF बुक्स पर खुशामदीद कहते हैं। हमारा आज का टॉपिक उर्दू के मायानाज लिखारी, अफसाना निगार, ड्रामा निगार, सहाफ़ी, मुदीर, कालम निगार, अदीब, अजीम शायर और अफसानवी शायरी और अफसाना निगारी में शोहरत पाने वाले जनाब अहमद नदीम कासमी साहब हैं। पाकिस्तान के एक मारूफ अदीब, शायर, अफसाना निगार, सहाफ़ी, मुदीर और कालम निगार अहमद नदीम कासमी, जिनका अफसाना और शायरी में एक बड़ा नाम है, तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता नुमाया मुसन्नफीन में शुमार होते थे। इसी वजह से 2 मरतबा गिरफ्तार किए गए। कासमी साहब ने तवील उम्र पाई। लगभग 90 साल की उम्र में उन्होंने 50 से जायद बुक्स तसनीफ की थी। अगर बात की जाए अहमद नदीम कासमी की इब्तदाई जिंदगी पर, तो अहमद नदीम कासमी मगरबी पंजाब की वादी सूंस केसर के गांव अंगा, जिला खुशाब में 20 नवंबर 1916 को पैदा हुए। आपका असल नाम अहमद शाह और ऐवान बरादरी से ताल्लुक रखते थे, जबकि नदीम उनका तखल्लुस था। अपने परदादा मोहम्मद कासम की वजह से कासमी कहलाए। इनके वालिद पीर गुलाम नबी और वालिदा गुलाम बीबी थी। आपके वालिद पीर गुलाम नबी मरहूम अपनी इबादत, ज़ुहद और तकवा की वजह से अहलुल्लाह में शुमार होते थे। नदीम की इब्तदाई तालीम गांव में हुई। 1920 में अंगा की मस्जिद में कुरान मजीद का दर्स लिया। 1923 में वालिद के इंतकाल के बाद अपने चचा हैदर शाह के पास कैम्बलपुर चले गए। वहां मजहबी, अमली और शायराना माहौल मुयस्सर आया। 1921 से 25 तक गवर्नमेंट मिडिल एंड नॉर्मल स्कूल कैम्बलपुर अटक में तालीम पाई। 1930-31 में गवर्नमेंट हाई स्कूल शेखुपुरा से मैट्रिक किया और 1931 सादक एडजटन कॉलेज बहावलपुर में दाखिल हो गए, जहां से 1935 में BA किया। कासमी साहब की इब्तदाई जिंदगी काफी मुश्किलात भरी थी। जब वो अपने आबाई गांव को खैराबाद कहकर लाहौर पहुंचे, तो उनकी गुजर बसर का कोई सहारा न था। कई बार फाका कशी की नौबत भी आई, लेकिन उनकी गैरत ने किसी को अपने अहवाल से बाखबर करने से उन्हें बाज रखा। उन्हीं दिनों उनकी मुलाकात अख्तर शेरानी से हुई। वो उन्हें बेहद अजीज रखने लगे और उनकी काफी हौसला अफजाई भी की। कासमी साहब अख्तर शेरानी की शायरी के गर्विदा तो पहले ही से थे। उनके मुशफ़क़ाना रवैये ने कासमी साहब को इनसे शख्सी तौर पर भी बहुत करीब कर दिया। अख्तर शेरानी रिंद बिला नोश थे, लेकिन उनके साथ खासा वक्त गुजारने के बावजूद कासमी साहब ने कभी शराब को हाथ नहीं लगाया और उनकी तबीयत में लाउबालीपन आया। इससे उनके मिजाज की इस्तकामत और अपने आप पर काबू रखने की उनकी गैर मामूली सलाहियत का अंदाजा लगाया जा सकता है। अख्तर शेरानी की शायरी और शख्सियत से कासमी साहब का लगाव आखिर तक रहा। इसी दौरान अहमद नदीम कासमी की मुलाकात इम्तियाज अली ताज से हुई, जिन्होंने उन्हें अपने माहनामा रिसाले के यानी फूल की इदारत पेश की, जो उन्होंने कबूल कर ली। फूल बच्चों का रिसाला था। इसकी एक रिसाला इदारत के जमाने में कासमी साहब ने बच्चों के लिए बहुत सी नज़में लिखी, जो बच्चों में बहुत पसंद की गईं। 1936 में रिफॉर्म्स कमिश्नर लाहौर के दफ्तर में 20 रुपए माहवार पर मुहर्रर की हैसियत से मुलाजिम हुए और 1937 तक यहीं काम करते रहे। 1939 से 41 के दौरान एक्साइज सब इंस्पेक्टर के तौर पर मुलाजमत की। 1939 में महकमा आबकारी में मुलाजिम हो गए। 1942 में मुस्ताफी होकर लाहौर चले आए, तहजीब निस्वा और फूल की अदारत संभाली। 1943 में अदबे लतीफ के एडिटर मुकर्रर हुए। 1945-48 में रेडियो पेशावर से बहसियत स्क्रिप्ट राइटर वाबस्ता रहे। तकसीम के बाद 1.5 साल रेडियो पेशावर में मुलाजम रहे।
1948 میں ریڈیو پاکستان کی ملازمت چھوڑ دی اور واپس لاہور چلے آئے۔ یہاں انہوں نے ہاجرہ مسرور کے ساتھ مل کر ایک نئے ادبی رسالے نقوش کی بنیاد رکھی۔ یہ ایک کامیاب رسالہ ثابت ہوا۔ قاسمی صاحب کی شاعری کی ابتدا 1931 میں ہوئی تھی، جب مولانا محمد علی جوہر کے انتقال پر ان کی پہلی نظم روزنامہ سیاست لاہور کے سر ورق پر شائع ہوئی اور یہ ان کے لیے بہت بڑا اعزاز تھا۔ یہی نہیں، بعد میں بھی 1934 اور 37 کے دوران ان کی متعدد نظمیں روزنامہ انقلاب لاہور اور زمیندار لاہور کے سر ورق پر شائع ہوتی رہیں۔ اس سے انہیں عالم نوجوانی میں ہی غیر معمولی شہرت حاصل ہو گئی تھی۔ 1945-1941 اس دوران میں آپ نے ہفت روزہ پھول کی ادارت کی۔ 1943 سے 45 تہذیب نسواں اور ماہنامہ ادب لطیف کی بھی آپ ایک عرصہ تک کاپیاں نکالتے رہے۔ 1947-48 میں ماہنامہ سویرا، 1950 میں ماہنامہ سحر، 1953 سے 59 تک روزنامہ امروز لاہور کی ادارت سنبھالی، 1964 سے ماہنامہ فنون کی ادارت، 1952 میں روزنامہ امروز لاہور میں کالم حرف و حکایت لکھتے رہے۔ روزنامہ امروز لاہور اخبار کے ایڈیٹر بن جانے پر کالم پنج دریا بھی لکھتے رہے۔ 1959 میں امروز سے الگ ہونے پر روزنامہ ہلال پاکستان میں موج در موج اور پنج دریا کے نام سے فقاہیہ کالم نویسی کی۔ اسی طریقے سے آپ نے بے شمار ادبی کارنامے سر انجام دیے۔ پہلا شعر 1926-27 میں کہا، پہلی مطبوعہ تخلیق پہلی نظم 1931 میں مولانا محمد علی جوہر کی وفات پر کہی، جو روزنامہ سیاست لاہور میں چھپی۔ پہلا شعری مجموعہ 1942 میں اردو اکیڈمی لاہور سے اور پہلا افسانوی مجموعہ 1939 میں شائع ہوا۔ 1936 میں انجمن ترقی پسند مصنفین کے قیام کے بعد قاسمی صاحب نے اس انجمن سے وابستگی اختیار کر لی تھی۔ وہ انجمن کے سیکٹری بھی رہے، لیکن آگے چل کر جب انجمن نظریاتی تشدد پسندی کا شکار ہوئی تو قاسمی صاحب اس کی سرگرمیوں سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ اگر بات کی جائے ان کی افسانوی مجموعوں کی تو چوپال، بگولے، طلوع و غروب، گرداب، سیلاب، آنچل، آبلے، آس پاس، در و دیوار، سناٹا، بازار حیات، برگے ہنا، سیلاب و گرداب، گھر سے گھر تک، کپاس کا پھول، نیلا پتھر، کوہ پیما، پت جھڑ، اسی راستے پر۔ اور اگر شاعری کی بات کی جائے تو دھڑکنے، رم جھم، جلال و جمال، شعلہ گل، دشت وفا، محیط، دوام، لوح خاک، ارض و سما، بسیط، ندیم کی غزلیں، ندیم کی نظمیں، احمد ندیم قاسمی کی منتخب نظمیں، ندیم بیت بازی، انوار جمال، اور اسی طریقے سے اگر ان کی تحقیق و تنقید پر بات کی جائے تو تہذیب و فن، ادب اور تعلیم کے رشتے، علامہ محمد اقبال، میرے ہم قدم، اور اسی طریقے سے اگر ان کی ترتیب اور ترجمہ پر بات کی جائے تو انگڑائیاں، نقوش لطیف، پاکستان کی لوک کہانیاں، کیسر کیاری، منٹو کے خطوط بنام احمد ندیم قاسمی، نذیر حمید احمد خان۔ اور اسی طریقے سے اگر بچوں کے ادب کی بات کی جائے تو 3 ناٹک، دوستوں کی کہانیاں، نئی نویلی کہانیاں۔ اسی طریقے سے قاسمی صاحب سے متعلق اگر کتب پر بات کی جائے تو ندیم کی شاعری اور شخصیت، احمد ندیم قاسمی، احمد ندیم قاسمی کے بہترین افسانے، ندیم نامہ احمد ندیم قاسمی یادگاری کتاب شامل ہیں۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری کتب جن کے اندر احمد ندیم قاسمی کا تذکرہ آیا ہے وہ بے شمار ہیں۔ اگر بات کی جائے احمد ندیم قاسمی صاحب کو ملنے والے اعزازات اور انعامات کی تو آدم جی ادبی انعام برائے دشت وفا شاعری 1963، آدم جی ادبی انعام برائے محیط شاعری 1976، آدم جی ادبی انعام برائے دوام شاعری 1979، صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی حکومت پاکستان کا اعلیٰ سول اعزاز 1968، ستارہ امتیاز حکومت پاکستان کا اعلیٰ ترین سول اعزاز 1980، عالمی فروغ اردو ادب دوحہ قطر کمال فن ادبی ایوارڈ 1997،
علامہ اقبال ایوارڈ 2007۔ اگر بات کی جائے قاسمی صاحب کی وفات کی تو احمد ندیم قاسمی 10 جولائی 2006 کو مختصر علالت کے بعد حرکت قلب بند ہو جانے سے قریباً 90 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ہفتہ 8 جولائی 2006 کو انہیں سانس کی تکلیف کے بعد لاہور کے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں داخل کروایا گیا، جہاں انہیں عارضی تنفس فراہم کیا گیا تھا۔ لاہور ہی میں ملتان روڈ پر ملت پارک کے نزدیک شیخ المشائخ قبرستان میں آسودہ خاک ہیں۔ عمر بھر سنگ زنی کرتے رہے اہل وطن، عمر بھر سنگ زنی کرتے رہے اہل وطن، یہ الگ بات کہ دفنائیں گے اعزاز کے ساتھ۔ 10 جولائی 2009 کو پاکستان کے محکمہ ڈاک نے احمد ندیم قاسمی کی تیسری برسی کے موقع پر ایک یادگاری ڈاک ٹکٹ جاری کیا، جس پر احمد ندیم قاسمی کا ایک خوبصورت پورٹریٹ شائع کیا گیا تھا۔ 5 روپے مالیت کا یہ ڈاک ٹکٹ فیضی امیر صدیقی نے ڈیزائن کیا تھا اور انگریزی میں بھی اس کے اوپر ان کے حوالے سے تحریر موجود تھی۔ اگر بات کی جائے قاسمی صاحب کی کہانی کی تو احمد ندیم قاسمی کی تحریروں پر مبنی ڈرامائی سلسلہ جو کہ پاکستان ٹیلی ویژن پر 70 کی دہائی کے دوران پیش کیا گیا تھا، اس کے ڈائریکٹر ایوب خاور تھے۔ اگر بات کی جائے احمد ندیم قاسمی کی اولاد کی تو ان کی بڑی بیٹی ناہید قاسمی شاعرہ ہیں، دوسرے نمبر پر نشاط ندیم بھی شعر کہتی تھیں اور 1995 میں انتقال ہو گیا تھا۔ بیٹا نعمان ندیم ہیں۔ اجازت چاہیں گے اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں احمد ندیم قاسمی جیسے نابغہ روزگار شخصیات سے مالا مال رکھے۔ پھر ملیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔